बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान हुमार सलान। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और आगाज़ में बात करेंगे चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की। एक मरतबा फिर से सियासी रहनुमाओं और सियासी जमातों को तनकीद का निशाना बनाते हुए चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बहुत सारी स्टेटमेंट्स दी हैं, जिन पर मबनी आज हम गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ये कहते हैं कि हम इलेक्शन जो लड़ रहे हैं हम उसके लिए तैयार हैं, क्योंकि हम आवाम के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। हमारे कायद ने यह सिखाया था कि ताकत का सरचश्मा आवाम है। हम रिवायती तकसीम की सियासत को दफन करके खिदमत की सियासत का आगाज़ करेंगे और हमारा मुकाबला आवाम के लिए जो है वो गुर्बत से है, महंगाई से है और साथ ही साथ सियासतदानों से नहीं बल्कि महंगाई से है। ये जो दावे कर रहे हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी कि हमारा मुकाबला जो है वो सियासतदानों से नहीं है बल्कि गुर्बत से है, महंगाई से है और बेरोज़गारी से है, ये किस हद तक दुरुस्त है? साथ ही साथ चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ये भी कह रहे हैं कि एक जेल से निकलने और दूसरा जेल से बचने के लिए इलेक्शन लड़ रहा है। इस स्टेटमेंट पर मबनी हमारा बुनियादी सवाल होगा जो कि हम अपने मेहमानों के सामने रखेंगे और उनसे जानेंगे कि क्या वाकई ऐसा है कि सियासी रहनुमा अपने ज़ाती मफादात के लिए ये इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। मेहमानों का तारुफ कराते हैं और गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। चेयरमैन तहरीक जवानाने पाकिस्तान अब्दुल्ला गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर खुशामदीद कहना चाहेंगे। सीनियर एनालिस्ट डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। सर आपको भी खुशामदीद कहेंगे। एक और सीनियर एनालिस्ट नसीम सिद्दीकी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। सर आपको भी वेलकम करेंगे। अब्दुल्ला गुल साहब, सर जिस तरह से बिलावल भुट्टो ज़रदारी ये स्टेटमेंट पास कर रहे हैं कि एक जेल से बचने के लिए और दूसरा जेल से बाहर निकलने के लिए इलेक्शन लड़ रहा है, तो क्या वाकई ऐसा है कि सियासी रहनुमा सिर्फ ज़ाती मफादात पर मबनी इलेक्शन लड़ रहे हैं और आवाम की फ़िक्र सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ही है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी यकीनन सारी उन्हीं को फिक्र है और वो अपने आप को खुद ज़ाती तौर पे जिसको कहते हैं ना बकल्लम खुद वो कह रहे हैं कि जी मैं जवानों का लीडर हूँ। उनके वालिद साहब ये कह रहे हैं कि ये आपका जवानों का लीडर है। तो उन्हीं को ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं। पहले मेरे ख्याल में अगर सिंध की हुकूमत के ऊपर वो बात कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। 15 साल की लगातार हुकूमत के अंदर क्या खोया और क्या पाया वो आपके सामने है। पीडीएम के अंदर से ऐसे आपने आपको निकाल रहे हैं जैसे जो अभी वो एक टीवी प्रोग्राम पे कल एक खातून थी, उनकी बड़ी सीनियर, वो मुझे कहने लगी कि जी हम तो पीडीएम का हिस्सा ही नहीं थे। तो मैंने कहा जी जो फिर इसका मतलब है जो पीडीएम की गवर्नमेंट में मिनिस्टर्स थे पीपल्स पार्टी के, वो क्या जरदारी साहब से बगावत करके गए थे फिर? तो अब देखें मतलब अंदाजा करें तो इत्तेहादी थे ना। हाँ, मतलब अभी वो देखे ना, अभी अगर झूठ ही बोलना है तो वो तो किसी टाइम पे भी बोला जा सकता है और जितना मर्जी चाहे बोल लो। मकसद ये है कि आप नहीं करना चाहते। आप जो वहां आपके जो लीडरान और जो आपके मिनिस्टरान थे जो दुबई भाग गए और अभी भी भागे हुए हैं, जो जिनके पैसे निकले बकायदा, जिनके गुसल खानों में से जो है पैसे निकल आए, तो वो किससे बचने के लिए भाग रहे थे, वो क्या कर रहे थे? मकसद यहाँ ये है कि जो इस टाइम पे सियासतदानों को इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि उनके जाती मफादात जो हैं वो कौमी मफादात के ऊपर बहुत ज्यादा हावी हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये है कि सिर्फ ये इल्जाम किसी एक को देना और अपने आप को उसको बरी और जमा कर लेना, मेरे ख्याल में ये गैर मुनासिब बात है। असल बात यह है कि इनके पास कोई वो जिसको कहते हैं ना पॉलिसी नहीं है, कोई लाहे अमल नहीं है, कोई अवाम को देने के लिए एक बाकायदा एक मंशूर और एक बाकायदा प्लान नहीं है जिसके ऊपर अमल दरामद कर सकें। क्या वजह है कि वो पहले ये क्यों नहीं कहते कि जनाब हम अपनी पार्टी में सबसे पहले जमहूरियत का निज़ाम कायम करेंगे और जमहूरी अंदाज के अंदर जो है इलेक्शन कराएंगे, उसके बाद हम अपनी पार्टी में से जो काले दाग हैं उनको मिटाएंगे, करप्शन को खत्म करेंगे, अपनी पार्टी में से अपने पार्टी में से पैसे की जो सियासत है इससे दूर करेंगे। ये वजूहात हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर कोई बयानिया नहीं है। इसलिए एक दूसरे पर इल्जाम तराशी करके और फिर आप देखेंगे, ये आज मेरी बात आप कहीं ना कहीं या तो सूबों में मुश्तरका हुकूमत बनाएंगे या फिर फ्रेंडली ऑपोजिशन का किरदार मरकज के अंदर अदा करेंगे। ना कौम बेवकूफ है, नौ काम जो है वो इनको ऐसा नहीं है कि इनसे वाकिफ नहीं है। सर तो फिर क्या ऐसे बयानात की वजह से मुख्तसरन आपसे जानना चाहूंगी, आने वाले वक्त में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई नुकसान उठा सकती है? बिल्कुल नुकसान उठाएगी, क्योंकि जब बयानिया नहीं होगा अगली पार्टियां भी जाहिर है वो मुंह में जो है वो घुंघरियां डाल के तो नहीं बैठी। वो कुछ अरसे के बाद जो है इनकी चीजों को तश्तस बाम करेंगी जिससे यकीनन नुकसान होगा। लेकिन असल मसला जो है, आखिरी बात यह है
کہ یہ سندھ بچانے کے چکر میں ہے، ان کو کوئی اور مسئلہ نہیں ہے، ان کی سندھ کی حکومت ان کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے، جس کا غم ان کو کھایا جا رہا ہے، اور یہ اتنا شور مچا رہے ہیں الیکشن کو متنازع کرنے آنے سے پہلے، تاکہ جو ہے وہ کم از کم اور کچھ نہیں ہو تو سندھ تو ان کو مل جائے۔ ٹھیک ہو گیا عبداللہ گل صاحب، آپ نے اپنا اوپینین شیئر کر دیا۔ نسیم صدیقی صاحب، یہ جو بات عبداللہ گل صاحب کہہ رہے ہیں، یہی عابد شیر علی نے بھی کہی کہ بلاول کی تکلیف یہ ہے کہ سندھ میں بھی اس دفعہ ان کی سلیکشن نہیں ہونی، تو کیا واقعی ایسا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں بھی اپنی پوزیشن لوز کر سکتی ہے؟ دیکھیں، اگر اوورآل دیکھا جائے تو میرے خیال سے صرف پاکستان پیپلز پارٹی واحد ایسی جماعت ہے جو کسی صوبے کے اندر مضبوط ہے، یعنی کہ ان کا ہمیشہ سے وہاں پہ بھٹو کے نام پہ ووٹ ان کو پڑتا رہا ہے۔ لیکن بات یہ کہ جس طرح بلاول بھٹو نے بیان دیا، میں بالکل ایگری کروں گا اپنے دوست عبداللہ گل صاحب کے ساتھ، کہ بات یہ کہ یہ جب پی ڈی ایم کے ذریعے انہوں نے پچھلی حکومت جوائن کی تھی تو انہوں نے بھی تو اپنے مفاد میں کی تھی نا، انہوں نے نیب سے بچنے کے لیے کی تھی، آتے ساتھ ہی انہوں نے نیب کے ذریعے اپنے کیسز ختم کیے۔ اب جس طرح تانا زنی کر رہے ہیں عمران خان کے اوپر یا نواز شریف کے اوپر، ایک جیل سے بچنا چاہتا ہے، ایک جیل سے نکلنا چاہتا ہے، تو آپ بھی تو اپنے مقدمات میں سے نکلنا چاہتے ہیں۔ آپ کے پھپھو کے جتنے مقدمات تھے ان کے اوپر، جتنے زرداری صاحب کے اوپر فیک اکاؤنٹس کے مقدمات تھے، وہ آپ نے حکومت میں آتے ساتھ ہی ان سے نکلا۔ تو حکومت میں تو ہر کوئی اپنے مفاد کے لیے آنا چاہتا ہے، عوام کو کوئی کچھ کیا دیتے ہیں۔ اگر آپ پچھلے سال تحریک عدم اعتماد پہ چلی جائیں، اور کوئی بہت زیادہ قابل قدر باتیں نہیں تھی پی ٹی آئی گورنمنٹ یا عمران خان کی، لیکن اس میں ڈالر 180 کا تھا، پیٹرول 150 کا تھا، ریکارڈ ریمیٹنسز آ رہی تھیں، ریکارڈ آپ کی ٹیکس کلیکشن ہو رہی تھی، آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری بوم پہ تھی، لیکن آپ نے سازش کے تحت ایک چلتی گورنمنٹ کو ختم کیا، جس کے بعد پاکستان میں انارکی بھی پھیلی اور مہنگائی کا تو وہ طوفان آیا جو غریب کو بہا کے لے گیا۔ غریب تو کسی قابل ہی نہیں رہا، جو 2 وقت کی روٹی کھاتا تھا وہ تو 1 وقت کی روٹی کے لیے اس وقت ترس رہا ہے۔ نوجوان ڈگریاں ہاتھ میں لے کے بے روزگاری کے ساتھ جو ہے وہ پھر رہے ہیں، جبکہ آپ کی تو موج لگی ہے۔ آپ کے والد صاحب نے آپ کو پہلے وزیر خارجہ لگا دیا، آپ جہاز لے کے پوری دنیا میں پھرتے رہے اور بڑے دعوے کیے جاتے تھے کہ انہوں نے پاکستان کے جو خارجہ کے معاملات، سیاسی رہنما اور سیاسی جماعتوں کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں کہ ان کا قصور ہے، ہمارا کوئی قصور نہیں ہے۔ جی بالکل بالکل، قصور تو عوام کا یہ ہے کہ وہ اپنے ووٹ دے کے لوگوں کو اسمبلی میں لے کے آتے ہیں، اور یہ اسمبلی میں آ کے وہ تمام وعدے بھول جاتے ہیں جو انہوں نے غریب عوام کے ساتھ کیے ہوتے ہیں۔ جی ٹھیک ہو گیا نسیم صدیقی صاحب، آپ نے اپنا اوپینین شیئر کر دیا۔ ڈاکٹر منور سر، جب ہم یہ سیاسی جماعتوں کی اور سیاسی رہنماؤں کے بالخصوص بیانات پر نظر ڈال رہے ہیں، جس میں بہت زیادہ ہمیں تنقید کے نشتر چلا دیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، تو جیسے آنے والا وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ انٹرم گورنمنٹ کا ہو سکتا ہے، کوئی بھی سولو فلائٹ لیتا ہوا نہیں نظر آ رہا، آنے والے وقت میں یہ اس طرح کے بیانات پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو دونوں کی ساکھ کو کس طرح سے متاثر کر سکتے ہیں، اور اوورآل اگر ہم ملکی سینیریو میں دیکھیں تو یہ آنے والے الیکشن کو کس طرح سے متاثر کر سکتے ہیں؟ اس طرح کے بیانات کہ فلاں کی سلیکشن ہوگی، فلاں کی نہیں ہوگی، ہمارا سیاستدانوں سے مقابلہ نہیں ہے، کوئی جیل سے باہر آنے کی بات کر رہا ہے، کوئی جیل سے بچنے کے لیے الیکشن لڑ رہا ہے، ہم تو عوام کے لیے لڑیں، ہر کوئی اگر یہ بیانیہ دے رہا ہے، عملی طور پہ تو اس طرح سے کوئی کام کرتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا انفارچونیٹلی۔ دیکھیں، یہ اس طرح کے جو بیانات ہیں نا، یہ فرسٹریشن کی نشانی ہے، اور جتنے بھی سرویز آئے ہیں اس میں جو ہماری جو ایگزسٹنگ پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا اگر آپ ریشو دیکھیں تو ان کی پاپولیرٹی کا لیول یا ریشو بہت کم ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آئیڈیل بیانات دیتے ہیں کہ ہم جابز کے حوالے سے پریشان ہیں، غربت کے حوالے سے پریشان ہیں۔ سوال یہ ہے کہ آپ کا بیانیہ کیا ہے، آپ کا چارٹر کیا ہے الیکشنز کے لیے، مینیفیسٹو کیا ہے، آپ کیا کوئی اسٹرکچرل ریفارمز لے کر آئیں گے؟ آپ اکانومی کو اگر بوسٹ دینا چاہتے ہیں اور جابز کی کریشن کرنا چاہتے ہیں تو کیا اس کا کوئی لائحہ عمل، کوئی پلان آپ کے پاس موجود ہے؟ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ انٹرنیشنل پالیٹکس کو چھوڑ کے اگر ہم صرف خطے کی سیاست کو دیکھیں اور اسپیشلی جنوبی ایشیا کی سیاست کو دیکھیں تو اس طرح کا پیٹرن اینڈ ٹرینڈ آپ کو پولیٹیکل پارٹیز کے بیہیویئر میں نظر آتا ہے۔ بالفرض آپ مودی کی پارٹی کو دیکھ لیجئے کہ جس طرح سے وہ کانگریس پر نشتر برساتے ہیں، جس طرح سے یونیلیٹرل ایکشن لیتے ہیں، جس سے ملک کی سالمیت اور اس کا تاثر برباد ہو کے رہ جاتا ہے۔ سو از دا کیس ود دا بنگلہ دیش، جہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ حسینہ معین نے حدیں پار کر دی ہیں خالدہ ضیاء کے خلاف۔ جی بالکل ایگزیکٹلی اسی طرح سے ہمارے پاکستان کے اندر بھی اگر آپ ان پولیٹیکل پارٹیز کو دیکھیں تو وہی صورتحال آپ کو نظر آتی ہے۔ عبداللہ گل صاحب نے بالکل صحیح فرمایا،
سوال یہ اٹھتا ہے کہ جو آپ اتنے بڑے دعوے کر رہے ہیں 15 سالوں کے اندر جو آپ کے پاس حکومت تھی سندھ میں، تو کیا وہاں پہ شہد یا دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں؟ ایکسیپٹ میڈیکل فیلڈ کے اندر جو چند انسٹیٹیوشنز آپ نے جیسے گھمبٹ کے اندر آپ نے قائم کر دیا، ادروائز اسکول تعلیمی معیار دیکھیں تو وہ گر گیا، کرپشن دیکھیں تو انتہا پہ پہنچی ہوئی تھی، انڈسٹری دیکھیں تو وہ برباد نظر آ رہی تھی، بیوروکریسی دیکھیں تو وہ سارے اپنے چنے ہوئے لوگ لے کر آئے، بلکہ بعض اوقات تو وہ کوالیفائڈ لوگ ہی نہیں تھے جن کو بیوروکریسی کے اندر لے کر آئے۔ اور پھر میں تو کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو جتنا بڑا نقصان اب ہوا ہے، یعنی وہ جو مڈل کلاس پارٹی تھی، لیفٹ کی پارٹی تھی، اگر آپ دیکھیں تو اب سارے وڈیرے اس کے اندر ہیں، اور جب وڈیرا شاہی آ جاتی ہے تو وہاں پہ عام بندے کی بات کب ہوتی ہے؟ آپ سندھ بچا لیں تو اس وقت بڑی بات ہے، سندھ کے اندر بہت سیریس قسم کی گریونسز نظر آ رہی ہیں۔ سر اسی لیے وہ پنجاب کا رخ کر رہے ہیں اور دیگر صوبوں کی باتیں کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں لگ رہا ہے کہ وہ اب سندھ میں پوزیشن لوز کر سکتے ہیں۔ اس میں ایک فیکٹر اگر اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں نا، سنترت پنجاب میں غالباً 2-4 سیٹیں وہ نکال لیں گے، لیکن مجھے یوں لگ رہا ہے کہ غالباً انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کہیں ان کا رابطہ ہے، اور کہیں نہ کہیں ان کو ڈائریکٹلی نہیں تو کسی ان کے بندے کو کوئی نہ کوئی پازیٹیو کوئی اشارہ ملا ہوا ہے، جس کی وجہ سے اس طرح کے بیانات ہمیں نظر آتے ہیں کہ نہ جیل سے نکلنے والا اور نہ جیل سے آزاد ہونے والا دونوں آئیں گے، بلکہ ہم ہی آئیں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا ماضی میں بھی اس طرح کے بیانات دیے، اور غالباً وہ اگر آپ اس کو ملائیں جو امریکن ایمبیسڈر کی ملاقات ہوئی تھی گیلانی صاحب کے ساتھ ملتان میں، غالباً مجھے لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ کچھ شاید اس کو یہ پازیٹیو انداز سے لے رہے ہیں، یا وہاں سے کوئی اسٹرینتھ گین کر رہے ہیں جس کی بیس کے اوپر اس طرح کی کلیمز اتنا کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا سر، آپ نے اپنا اوپینین شیئر کر دیا۔ ذرا اس بنیادی سوال کے حوالے سے ہم پبلک پول کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں۔ کیا سیاسی جماعتوں کا الیکشن میں حصہ لینا صرف ذاتی مفادات پر مبنی ہے؟ 60% کو ایسا لگتا ہے، جبکہ 40% ایسا نہیں مانتے ہیں۔ ہم ایک بریک کی جانب بڑھیں، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ بڑھیں گے آج کے ایک اور ٹاپک کی جانب، اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی ایک رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، جس کے کچھ کی پوائنٹس ہیں جس پر مبنی ہمارا بنیادی سوال ہوگا جو ہم اپنے مہمانوں کے سامنے رکھیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ اس رپورٹ کے مطابق قومی سطح پر پولیس کے بارے میں گزشتہ سال کی نسبت 5% تک خراب تاثر سامنے آیا ہے۔ شہریوں کی اکثریت پاکستان میں بدعنوانی کو روکنے میں انسداد بدعنوانی کے اداروں کے کردار کو غیر مؤثر سمجھ رہے ہیں۔ تو کیا ہونا چاہیے پھر؟ کس طرح سے ان اداروں کی ٹرانسپیرنسی جو ہے وہ برقرار رکھی جا سکتی ہے؟ یہ کرپشن کو ختم کرنے والے ادارے اگر خود ان کے اوپر سوالیہ نشان اٹھنے لگیں گے تو یقیناً پاکستان کی جو ساکھ ہے وہ بھی متاثر ہوگی، اور ان اداروں کی جو ہے وہ بھی تشخص کو بھی یہ برقرار نہیں رکھ سکیں گے۔ ذرا اپنے مہمانوں کی جانب بڑھتے ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ پولیس کے ادارے پہ بہت سارے سوال اٹھے ہیں اس رپورٹ میں، تو اس ادارے کی ٹرانسپیرنسی، اس میں فیکٹ اینڈ فیئرز کو دیکھتے ہوئے بہت ساری چیزوں کو سامنے لاتے ہوئے ان میں چینجنگز بھی لانی ہے، ریفارمز بھی لانے ہیں، اور جب سٹرکچرل ریفارمز کی ہم بات کرتے ہیں تو یقیناً احتساب کے ادارے ہوں یا پھر پولیس کے دیگر ادارے ہوں، ان کے اندر ضروری ہے کہ اصلاحات پر مبنی گفتگو بھی کی جائے اور پریکٹیکلی بھی اس پر امپلیمنٹیشن ہو سکے۔ عبداللہ گل صاحب، سر آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ یہ جو رپورٹ ہمارے سامنے آئی ہے جس کے کچھ کی پوائنٹس ہم نے شیئر کیے، آپ پولیس کے اوپر کیوں اتنے سوالیہ نشان اٹھتے ہیں جب اداروں کی بات آتی ہے اور احتساب کے اداروں کے حوالے سے بات ہوتی ہے؟ ان کی کارکردگی کیوں غیر مؤثر ثابت ہوتی دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیے جی، جو ابھی رپورٹ آئی ہے یقیناً بہت تشویشناک ہے، لیکن اس کے اندر جو ایک اور بھی ادارے کو، عدلیہ کے ادارے کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ عدلیہ پاکستان کی جو ہے وہ دنیا میں 140ویں نمبر کے اوپر آ گئی ہے، اور یہ بہت بڑا لمحہ فکری ہے۔ یعنی کہ وہ دو عناصر، پولیس اور عدالت، جو قانون سے اور انسانوں سے ڈیل کرتے ہیں، اگر ان کے اندر گڑبڑ ہو تو پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پورا معاشرہ جو ہے وہ کرپٹ پریکٹسز کا شکار ہو جاتا ہے، کیونکہ پولیس جو ہے وہ قانون کو ایکسرسائز کرتی ہے، وہ آگے لے کے جاتی ہے، عام آدمی تک جو ہے اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوتا ہے۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب عدالت کے اندر معاملات خراب ہو جاتے ہیں اور لوگوں کے مسائل حل نہیں ہوتے، اور جو قوانین ہیں ان کی دھجیاں اڑا دی جاتی ہیں، التوا میں کیس پڑے رہتے ہیں، نسل در نسل، 3 نسل کے بعد جو ہے وہ فیصلہ آتا ہے، تو پھر یقین مانیے کہ پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں کارکردگی بہتر ہوگی؟ تو بالکل نہیں ہوگی۔ تو مہذب معاشروں کے اندر نیب نہیں ہوتی،
महज़ब मुआशरों में एंटी करप्शन डिपार्टमेंट्स नहीं होते, महज़ब मुआशरों में बेहतरीन अदालत होती है, और जब अदालत सही काम कर रही होती है और अपने मामले में जो इंटरफेरेंस है वो नहीं करने देती और दूसरे मामलात में मदाखलत करती नहीं है बेजा, तो सर, जिस नतीजा तरह ये से निकलता आप है कि वो मुहज़्ज़ब मुआशरे माशरों की समझ- बात करें कि वहाँ नैब नहीं होती, तो क्या एहतसाब के इदारों को और बिलखुसूस नैब को बंद हो जाना चाहिए पाकिस्तान में? मेरे ख्याल में तो नैब देखे ना, एक ही दफा जो है जनरल मुशर्रफ के दौर के अंदर उन्होंने जो पहले नैब के चेयरमैन थे उन्होंने ही जनरल अमजद, शोएब नहीं दूसरे थे, जनरल अमजद जो थे उन्होंने कहा था कि जनाब मैं आपके कहने पे चला जाऊंगा, लेकिन यह है कि आप मुझ पे कोई दबाव नहीं डालेंगे। तो फैसला ये हुआ कि जी कोई दबाव नहीं डाला जाएगा, और जनरल अमजद ने एहतसाब शुरू किया और बड़ा जबरदस्त जो है वो, आपको याद होगा, वो एक घड़ियाल बजता था और लोगों को, जो करप्ट लोग थे उनकी टांगें कांप जाती थी। जनरल अमजद ने काम शुरू किया, लेकिन फिर एक दिन परवेज मुशर्रफ साहब का फोन आया कि फलाना शख्स जो है वो तो पॉलिटिकल एलाई है। उसके बाद अगले दिन जनरल अमजद साहब जो है दफ्तर तशरीफ नहीं लाए, छोड़ के चले गए। अब आप ये देख लें कि जो मौजूदा जो सूरत हाल है उसके अंदर प्ली बार्गेन एक नैब का तरीकाकार है। ठीक है कि उसने खरबों रुपए रिकवर किया, इसमें कोई दूसरी बात नहीं है, लेकिन साथ ही साथ 25% देखें माफ कर देना आपको किसने इख्तियार दिया? कौन सा कानून है, कौन सा इंसाफ है, कौन सा इखलाकियात हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर आपका पैसा, देखे ना हमारे जो इस टाइम पे सामीन हैं, नाजरीन हैं, वो उनका पैसा है, टैक्स पेयर पैसा है। नैब या कोई इदारा उसको माफ करने का प्ली बार्गेन के नाम पर मजाज नहीं है। तो मुहज़्ज़ब मुआशरों में इस किस्म का काम नहीं हुआ करता। मेरा ख्याल है कि नैब समेत तमाम इदारे बंद करके मजबूत अदालती निज़ाम को सामने लाया जाए, और अगर इसके अंदर स्पीडी ट्रायल्स के लिए कोर्ट बनाए जाएं या उनके मखसूस जज मुख्तस किए जाएं जो कि एक फैसले को समझ सकें, यानी कि जो नैब जैसे इदारे के ट्रेंड याफ्ता हों, जिनको पता हो कि मामलात कैसे देखने हैं, उनको इधर उधर ट्रांसफर ना किया जाए, तो मेरा ख्याल है कि हम बहुत बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं। ठीक हो गया अब्दुल्ला गुल साहब, आपकी डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। नसीम सिद्दीकी साहब, जिस तरह से अभी हम अब्दुल्ला गुल साहब से बात कर रहे थे कि एहतसाब के करप्ट इदारों को बंद हो जाना चाहिए, उनकी भी यही सजेशन थी, लेकिन अभी जिस रिपोर्ट का हम तस्करा कर रहे हैं उसमें सबसे ज़्यादा करप्ट इदारा पब्लिक सर्वे के मुताबिक पुलिस है। अगर पुलिस के इदारे में इस्लाहात हो जाएँ तो क्या ये पॉसिबल है कि इंतज़ामी मामलात और इंतज़ामी ढांचा जो है वो हमारा मजबूत हो जाएगा? देखिए, ये बड़ी हमारे मुल्क की बदकिस्मती है कि पुलिस जो है वो करप्शन पे नंबर 1 पे आई है, क्योंकि जो भी मामलात होते हैं वो पुलिस से शुरू होते हैं। अगर पुलिस का इस्तिगासा कमज़ोर है, पुलिस मुल्ज़िमों के साथ मिली हुई है, पुलिस के ऊपर करप्शन का इल्ज़ाम लग रहा है, तो उस मुआशरे में इंसाफ किस तरह मिल सकता है? और ये सबसे बड़ी बुराई जो है वो रूल ऑफ लॉ की वजह से आती है। अगर हमारी अदालतें कमज़ोर हैं, रूल ऑफ लॉ मुल्क के अंदर नहीं है, और आप ये देखें कि पिछले दिनों से तो हमें ये देखने को मिल रहा है कि अदालत एक फैसला करती है, पुलिस उस फैसले की धज्जियां उड़ा देती है, अदालत जमानत देती है, वो दूसरे किसी केस में गिरफ्तार कर लेते हैं। यानी कि यहाँ पे एक दूसरे को कोई पूछने वाला नहीं है, बिल्कुल बेलगाम पाकिस्तान की जो पुलिस है, पंजाब पुलिस हो, खैबर पख्तूनख्वा, कहीं की भी पुलिस है, वो बिल्कुल बेलगाम हुई है। अदलिया के फैसलों का एहतराम नहीं किया जाता, अदलिया को डिक्टेशन मिलती है। जिस तरह का माहौल क्रिएट हुआ है वहाँ पे आप देखिए पाकिस्तान जिस तरह अता गहराइयों की इस तरफ जा रहा है, पस्ती की तरफ जा रहा है, उसकी वजह सिर्फ यही है कि मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं है, और इस रूल ऑफ लॉ ना होने की वजह से ही पुलिस भी आज़ाद फिर रही है। नहीं तो जिस तरह अब्दुल्ला गुल साहब ने मिसाल दी कि मुहज़्ज़ब मुआशरों में इस तरह के डिपार्टमेंट्स नहीं होते। मतलब नैब की क्या कारकर्दगी है, नैब के कितने पैसे खर्च हो रहे हैं, उन्होंने नवाज शरीफ के ऊपर केसेस बनाए, और अब आप देखें कि किस तरह उन केसेस को वापस लिया जा रहा है, और वही उसी किस्म के केसेस जो है इमरान खान के ऊपर बनाए जा रहे हैं। तो ये तो अवाम की आंखों में धूल झोंकने वाली बात होती है, अदलिया के साथ मजाक करने वाली बात होती है, और ये सारी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होती है, जिसमें पुलिस एक हालात बनी हुई होती है। एक तरफ आप दूसरी पार्टियों के जलसे जुलूस होने दे रहे हैं, दूसरी तरफ एक पार्टी जब जलसे जुलूस करने
نکلتی ہے تو پولیس ان کو روکتی ہے. تو مطلب پولیس کو جب کوئی روکنے والا نہیں ہے تو وہ اپنی من مانی کریں گے, کرپشن بھی کریں گے, اور کوئی بھی مقدمہ جو ہے وہ سر آپ اور منطقی ہم اس انجام حق تک میں ہیں کہ نہیں ایسے اداروں کو پہنچ بند ہو جانا چاہیے جو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے یوز ہو رہے ہیں, سیاسی انٹرفیرنس کے ذریعے جو ہے دوسری جماعتوں پر کیچڑ اچھالی جاتی ہے یا ڈفرینٹ کیسز بنائے جاتے ہیں. لیکن کیا ہماری بات اتنی اہمیت رکھتی ہے کہ اس کی سنوائی ہو سکے کہ ایسے اداروں کو بند کر کے اچھا نظام کو جو ہے وہ موڈیفائی کر کے سامنے لایا جا سکے؟ دیکھیں میں یہاں پہ آپ کو چھوٹی سی ایک مثال دوں گا کہ جب دوسری جنگ عظیم ختم ہوئی تھی تو لاکھوں لوگ مارے گئے تھے, اربوں کی پراپرٹی ضائع گئی تھی. تو اس وقت کے جو برطانیہ کے وزیر اعظم تھے سر ونسٹن چرچل, وہ جب گلی محلوں میں دورہ کرنے نکلے تو انہوں نے دیکھا کہ لوگ لائنوں میں لگے, تو انہوں نے پوچھا کہ یہ لوگ لائنوں میں کس لیے لگے ہوئے ہیں. انہوں نے بولا کہ یہ لائنوں میں لگے ہوئے ہیں کہ یہ ڈبل روٹی لینے کے لیے آئے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا یہ تو پاکستان کے بڑے برے برطانیہ کے بڑے برے حالات ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ ہماری عدلیہ کیسے کام کر رہی ہے. انہوں نے کہا کہ عدلیہ ہماری بالکل ٹھیک کام کر رہی ہے. تو انہوں نے کہا اگر عدلیہ ٹھیک کام کر رہی ہے تو تمام معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. تو اگر ہمارے ملک میں رول آف لا آ جائے تو کسی ڈپارٹمنٹ کو بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی پولیس افسر کو درست کرنے کی ضرورت نہیں ہے. عدلیہ کے ذریعے تمام چیزیں, جس ملک میں قانون کی بالادستی ہوتی ہے اس ملک میں ہر چیز ٹھیک ہو جاتی ہے. صرف وجہ یہ کہ ہمارے ملک میں قانون سے کوئی ڈرتا نہیں ہے, اسی وجہ سے جو ہے یہ برائیاں پیدا ہوتی ہیں. اگر آپ صرف ہماری عدلیہ کو درست کر لیں, پاکستان کے اندر رول آف لا آ جائے, آئین اور قانون کی پاسداری شروع ہو جائے, تو سب معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. دیکھیں نا سپریم کورٹ کی ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور ایک بینچ آرڈر دیتا ہے کہ 14 مئی کو آپ الیکشن کروائیں. اس کے اوپر کوئی عمل نہیں کرتا اور کسی کو نہ سزا ملتی ہے نہ کسی کو بلایا جاتا ہے. تو ایک قوم کا ایک وتیرہ بن گیا ہے کہ ہم ہر چیز سے بالا تر ہیں, آئین سے بالا تر ہیں, قانون سے بالا تر ہیں. تو جس ملک میں پوچھ گچھ نہیں ہوگی, عدلیہ کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی, تو وہاں پہ افراتفری اور اس قسم کی چیزیں بڑھتی چلی جائیں گی. جی ٹھیک ہو گیا سر, آپ کا اوپینین آ گیا. ڈاکٹر صاحب کیا اداروں سے کرپشن کے خاتمے کے لیے عوام کے نمائندے سنجیدہ نظر آتے ہیں آپ کو؟ بالکل نظر نہیں آتے, بلکہ رادر کرپشن تو وہی کریٹ کرواتے ہیں. پولیس کا کیا قصور ہے؟ پولیس کو تو لیڈ آپ کی رولنگ لیڈ کرتی ہے اپنے مقاصد کے لیے. نیب کو جس طرح سے یوز کیا جا رہا ہے, تو پرابلم یہاں پہ لیڈ کیپچرنگ کا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں. دوسری بات یہ کہ دیکھیں ویسٹ کا کام قائم کردہ جتنے بھی انسٹیٹیوشنز ہیں وہ ان کی اجارہ داری کو قائم رکھنے کے لیے جو اسٹرکچر بنا ہے اس کو وہ سسٹین کرتے ہیں تاکہ پیریفرل نیشنز کے اندر ایک مایوسی پیدا ہو اور وہاں سے برین ڈرین ہو. آ جاتے ہیں کرپشن کے اوپر. پاکستان میں کیا وجوہات ہیں اس میں ڈسکس کرتا ہوں, لیکن اس سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ویسٹ کے اندر کرپشن کیوں کم ہے, سیولائزڈ معاشروں کے اندر کیوں کم ہے, کیونکہ کرپشن کو انہوں نے لیگلائزڈ کیا ہوا ہے. بالفرض امریکہ میں جو لابی سسٹم ہے, پیسے لے کر جو کسی ملک یا کسی جتے کے لیے وہ کانگریس میں کیس لڑتے ہیں یا اس کی نمائندگی کرتے ہیں, تو پاکستان میں اگر یہ ہوگا تو ہم اسے غدار کہیں گے یا اسے کرپشن کہیں گے. تو وہاں پہ اس کو انہوں نے لیگلائز کیا ہوا ہے. دوسرا, کرپشن کو وہ خود پروموٹ کرتے ہیں. انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ ہے کرپٹ لوگوں کو آگے فارورڈ کرتے ہیں, ان کو سپورٹ کرتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کرپشن سے پھر انہی کو فائدہ ہوتا ہے. یہاں سے پیسے لوگ ہمارے ایلیٹس اٹھاتے ہیں, انہی کے بینکس کے اندر پیسہ رکھواتے ہیں, وہیں پہ جا کے پراپرٹیز جا کے لیتے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ پاکستان میں کرپشن کیوں ہوتی ہے؟ پاکستان میں کرپشن اس لیے ہوتی ہے, اگین اٹ از بیکاز آف دا ایلیٹ کیپچرنگ. اور ہر بندہ جو کہ بیوروکریسی کے اندر آتا ہے وہ ایلیٹ کے گروپ میں شامل ہونا چاہتا ہے, تو لہٰذا کرپشن کرتا ہے. ہمارے ہاں ایلیٹ کی ڈیفینیشن یہ ہے جس کے پاس کم از کم 10 ملین پر اینم اس کے پاس آمدنی ہونی چاہیے. ان کا اپنا سوشل گروپ ہے, آپس میں میرجز کرتے ہیں, ان کے اپنے اسکولز نیٹ ورک آپ کو نظر آئیں گے. لہٰذا اس وجہ سے, اس گروپ میں آنے کی وجہ سے وہ کرپشن کرتے ہوئے نظر آتے ہیں پولیس کے اوپر. پولیس ہماری سوسائٹی کا حصہ ہے, اور پولیس جو کچھ کرتی ہے یا ہم لوگ جو کرتے ہیں وہ بنیادی طور پہ آپ کے سوسائٹل جو بیہیویئر ہے اس کی ریفلیکشن آپ کو نظر آتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پولیس اس وجہ سے یہ کرتی ہے کہ اسے پتہ ہے کہ یہاں پہ جو پاورفل طبقہ ہے اس کے مفاد میں کیا ہے, انہی کے ہاتھ میں پروموشن ہے, میرٹ تو ہے نہیں. تو جب تک ایک کمپریہنسو ریفارم نہیں آئے گا, ایلیٹ کیپچرنگ نہیں ٹوٹے گی, تو آپ ساری چیزوں کو بھول جائیں. آپ نیب لے کر آئیں یا پولیس کا ڈپارٹمنٹ لے کر آئیں. پولیٹیکل انٹرفیرنس یہ پاسبل ہے؟ وداؤٹ پولیٹیکل, دیکھیں ایوری تھنگ از پالیٹکس, نتھنگ از اے پولیٹیکل. لہٰذا پہلے تو ہمیں اپنی ازمپشن صحیح کرنی ہے کہ پالیٹکس کی انٹرفیرنس رہے گی. پالیٹکس مینس رن دا افیئرس آف دا اسٹیٹ. پالیٹکس ہی ہے یہ, اسلام اٹ سیلف از اے پالیٹکس.
لیکن پرابلم یہ ہے کہ اس پالیٹکس میں جب تک آپ ریفارم نہیں لائیں گے، اپنے اسٹیٹک سسٹم کو آپ اس کے اندر لچک پیدا نہیں کریں گے، اس کو آپ ڈائنامک نہیں بنائیں گے جو وقت کی ضرورت ہے. دنیا میں کسی بڑے ملک کو آپ لے لیں، اس بڑے ملک کے اندر جو وقت کے ساتھ ریفارمز آتی رہی ہیں اس نے اس کو لچکدار بنایا ہے اور آگے لے کر گئے. چائنا کی مثال لیجیے، آج چائنا اکنامک پاور ہے، اٹ از بیکاز آف دا ریفارمز ان 1990s. تو پاکستان میں شدید ضرورت ہے، جتنے پولیٹیکل لیڈرز ہیں، پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا پاورفل آپ کے جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان کو یہ کہوں گا if you are sincere with Pakistan, bring comprehensive reform in all sectors, in all domains. اس کے بغیر پاکستان ترقی نہیں کرے گا. آگے پبلک پول کو ڈسکس کر لیتے ہیں اس بنیادی سوال کے حوالے سے، کیا اداروں سے کرپشن کے خاتمے میں عوام کے نمائندے سنجیدہ ہیں؟ 45% کو ایسا لگتا ہے کہ عوامی نمائندے سنجیدگی سے کام کر رہے ہیں، جبکہ 55% ایسا نہیں مانتے. بریک کی جانب بڑھیں، اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید، اور خبر آج کے ہی دن کے حوالے سے ہوگی. آج کی ایک اہم خبر ہے جس پر مبنی اب ہم گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. آپ کو بتائیں کہ بھارتی سپریم کورٹ نے مقبوضہ جموں و کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت سے متعلق آرٹیکل 370 کی منسوخی اور اسے مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں تقسیم کرنے کے 5 اگست 2019 کے متنازع فیصلے کو چیلنج کرنے والی درخواستوں کو مسترد کر دیا ہے، اور الیکشن کمیشن کو یہ حکم دیا ہے کہ وہ ستمبر 2024 تک مقبوضہ جموں و کشمیر میں انتخابات کرائے. اس فیصلے کو پاکستان نے نہ صرف مسترد کیا ہے بلکہ نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے یہ بھی کہا ہے کہ بھارت نے بین الاقوامی ذمہ داریاں پوری نہیں کی. پاکستان کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی بھرپور حمایت کرتا رہے گا. اب پاکستان کس طرح سے اپنی آواز بلند کر سکتا ہے؟ کیا پاکستان کی آواز کوئی سنے گا، نہیں سنے گا؟ جلیل عباس جیلانی جس طرح سے بتا رہے ہیں کہ ہم جلد ہی تمام سٹیک ہولڈرز کا اجلاس بلائیں گے اور آئندہ کے لائے عمل کا فیصلہ بھی کریں گے. جموں و کشمیر عالمی سطح پر ایک تنازع ہے. جموں و کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادیں موجود ہیں. بھارت کو کسی قسم کی یک طرفہ اقدامات کا کوئی حق حاصل نہیں ہے. پاکستان کس طرح سے لائے عمل طے کر سکتا ہے؟ پاکستان کے پاس کیا آپشنز موجود ہیں کہ اس کی سنوائی ہو سکے؟ اور اس فیصلے کو جس طرح سے یہ درخواستیں بھارتی سپریم کورٹ نے مسترد کر دی ہیں، اس کو کس طرح سے چیلنج کیا جا سکتا ہے عالمی دنیا میں؟ ڈاکٹر صاحب، آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے، ذرا اس پر روشنی ڈالیے گا. یہ جو بھارتی سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا ہے، اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آنے والا وقت کتنا الارمنگ ہے؟ کیا الرٹ کرے اور پاکستان کس طرح سے اس پر ایکشن لے سکتا ہے؟ دیکھیں، آپ نے 3 سوالات کیے ہیں. پہلی بات یہ کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ خود انڈین کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے، اور اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ پریزیڈنٹ کے پاس حق ہے کہ وہ کوئی بھی لا انیکٹ کر سکتا ہے. تو پھر یہ جمہوری جو اصول ہے جو بھارت کے کانسٹیٹیوشن کے اندر دیا گیا ہے یہ اس کی برخلاف ہے. اور دوسرا یہ کہ جس وقت بھارت وجود میں آیا تو اس وقت جتنی بھی آزاد ریاستیں تھیں، جس کو 7 سسٹرز کہتے ہیں، جس کے اندر ناگالینڈ ہے، میزورام ہے، جے پور ہے، منی پور ہے، کشمیر ہے، ان کو اٹانومی دی گئی تھی. اس اٹانومی کو واپس لینا خود کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے اور فاؤنڈنگ فادرز جو انڈیا کے ہیں ان کے برخلاف جانا ہے. دوسرا یہ کہ یہ انٹرنیشنل لاء کی خلاف ہے، چونکہ یہ متنازع علاقہ ہے، انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہے، یونائٹڈ نیشن کی سیورل ریزولوشنز ہیں. انڈیا کو یہ حق حاصل ہے کہ اپنی ریاستوں کے بارے میں تو قانون سازی کر سکتا ہے، لیکن وہ ان ریاستوں جو انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ کانفلکٹ ہے، متنازع علاقے ہیں، ٹیریٹوریل ڈسپیوٹ ہے، اس پہ نہیں کر سکتا. اور ماضی میں اس طرح کے کیسز انڈونیشیا کے کیس میں بھی ہمیں نظر آیا تھا، یوگوسلاویہ کے کیس میں بھی نظر آیا تھا. تیسری بات یہ کہ یہ سملا ایگریمنٹ جو کہ بائیلیٹرلزم پہ زور دیتا ہے اس کے برخلاف بھی ہے. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ بھارت کا جو رویہ ہے وہ ہٹ درمی والا رویہ ہے. یہی وجہ ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ لیس کنیکٹڈ اگر کوئی ریجن ہے تو وہ ساؤتھ ایشیا ہے، اینڈ اٹ از بیکاز آف دا انڈین بیہیویئر، جہاں پہ وہ یہ سمجھتا ہے، اس زوم کے اندر رہتا ہے کہ پاکستان کو آئسولیٹ کر کے باقیوں کے ساتھ میں کنیکٹ رہوں گا. تو وہ اس کی خام خیالی ثابت ہوئی ہے، بلکہ انڈیا انسرکل ہوا ہے ساری ریاستوں میں. اگر آپ دیکھیں تو نیپال نے نیا نقشہ جاری کیا، مالدیو میں محمد بیزو اگر پاور میں آئے تو سب سے پہلے انہوں نے انڈینز کا انخلا کیا اور الیکشن میں یہ ان کی کمپین تھی جس کی وجہ سے جیتے. بنگلہ دیش کے ساتھ ان کا ایشو ہے، سری لنکا میں تعمیل سے ماضی میں وہ حرکتیں کرتے رہے،
پاکستان کے ساتھ تو ان کا پرابلم ہے. تو چائنا جو ڈسٹنٹ ہے پاور ہے, جو کہ اس وقت ریجن کا یہ پرائمیسی کے طور پہ ابھرا ہے, چونکہ فاصلے پر رہنے کی وجہ سے نہ اس کا آئیڈیولوجیکل کانفلکٹ ہے, نہ کلچرل, نہ ہسٹوریکل, نہ اکنامک, نہ کوئی کسی قسم کا کانفلکٹ نہیں ہے. جبکہ دوسری طرف اگر آپ انڈیا کو دیکھیں تو سارے پڑوسی ممالک کے ساتھ ان کا آپ کو کانفلکٹ نظر آتا ہے. لہٰذا رزلٹ کیا ہے؟ رزلٹ یہ ہے کہ اس خطے کے اندر آپ کو کنیکٹیوٹی نظر نہیں آتی. سارک لٹرلی ڈمپ ہو کے رہ گیا ہے اور غربت زیادہ ہے, سب سے پاپولیٹڈ ایریا ہے, سب سے زیادہ غریب ریجن ہے, اور اس کا ذمہ دار فقط ایک ملک ہے اور وہ انڈیا ہے. اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجہ یہ کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دنیا جو پہلے ہی یوکرین اور حماس اسرائیل وار کی وجہ سے انسٹیبلٹی کا شکار ہے, اور تیسری جنگ عظیم کی طرف لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ ہم جا رہے ہیں, کیا ایک اور جنگ برداشت کر سکتی ہیں؟ بیکاز دو آرک نیوکلر رائیولز ہیں. اگر وار ہوتی ہے تو وہ کنونشنل وار نہیں ہوگی, اسٹریٹجک وار ہوگی, اور پاکستان کا یہ اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے کشمیر, ہم کبھی بھی اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کریں گے. بیکاز ہمارا آئیڈیولوجیکل کانفلکٹ ہے, ہمارا پولیٹیکو اسٹریٹجک کانفلکٹ ہے, ہم اس پہ کبھی بھی کمپرومائز نہیں کریں گے, نہ ماضی میں کیا ہے, نہ ہم آگے کا کمپرومائز کر سکتے ہیں. اب اس سے ہوگا یہ نتیجہ یہ ہے کہ مودی صاحب اپنے پیٹی انٹرسٹ کے لیے اور الیکشن میں ون کرنے کے لیے, اپنی پولیٹیکل انٹرسٹ کو کیپٹلائز کرنے کے لیے 2 لاس پہلے امیت شاہ لے کر آئے چند دن پہلے, اور اس کے بعد یہ جو سپریم کورٹ نے دیا, 5 سالوں سے سپریم کورٹ خاموش بیٹھی تھی, آج اس نے یہ فیصلہ دینا تھا. اپنے ذاتی انٹرسٹ کی وجہ سے انسٹیبلٹی پیدا کر رہے ہیں, صرف ان ایموشنل ووٹس کو اٹریکٹ کرنے کے لیے جو کہ سینٹرل انڈیا یا نارتھ میں کچھ نوجوانوں پر مشتمل ہیں, ہندوتوا کی آئیڈیولوجی پروموٹ کر کے معاشرہ اپنا برباد کر دیا ہے. اور کشمیر کے اندر میں دیکھ رہا ہوں کہ ریزسٹنس موومنٹ زور پکڑے گی, اور ان کو انسپیریشن حماس سے ملے گی. تو خود انڈیا کو سوچنا چاہیے کہ کیا اکنامکلی وہ افورڈ کر سکتے ہیں. اس سچویشن میں جب فیٹف نے بھی رپورٹ دے دی ہے کہ انڈیا منی لانڈرنگ میں انوالوڈ ہے اور ٹیرر فائنانسنگ کر رہا ہے, اور اس کے علاوہ دنیا کنسرن شو کریے گلوبل ڈیتھ اسکواڈ جس طرح سے ایکسپوز ہوا ہے انڈیا کا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیررزم کو ایز اے ٹول استعمال کر رہا ہے, جس میں کلبھوشن یادیو کو ہم نے پکڑا, 8 جو ایکس نیول آفیشلز ہیں قطر نے پکڑ کے ان کو ایگزیکیوٹ کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کا امیج بھی کمپرومائز ہے, ڈیموکریسی بھی کمپرومائز ہو رہی ہے, سیکولر چہرہ بھی, اور معاشرہ گر رہا ہے. انڈیا کو اس جگہ پہ لے جا رہے ہیں جہاں اس کی اکانومی بظاہر تو ترقی کر رہی ہے. ہوتا ہے جو ہم نسیم صاحب سے کریں گے. نسیم صاحب, جس طرح سے ابھی سر بتا رہے ہیں, اگر انالیسس کو ہم دیکھیں تو انڈیا کی نہ صرف ساکھ کمزور ہو رہی ہے بلکہ آنے والا وقت انڈیا کے لیے بہت برا, یقیناً بھارت کے لیے بہت برا ثابت ہونے والا ہے. ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی ڈھٹائی پر قائم ہے. ایک جانب ہم اسرائیل کا رویہ دیکھ رہے ہیں, دوسری جانب بھارت کا رویہ دیکھ رہے ہیں. ان دونوں کی پشت پناہی اگر امریکہ کر رہا ہے تو پھر امریکہ کو بھی تو پیچھے ہٹنے کو سوچنا ہوگا کبھی نہ کبھی. دیکھیں, بڑی اچھی بات سر نے کی, انہوں نے ساری چیزیں بڑی ڈیٹیل میں بتائی. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ مودی جو ہے وہ اپنی ہٹ درمی سے باز نہیں آ رہا. اس نے آپ نے دیکھا کہ پچھلے سالوں میں جس طرح انیکٹمنٹ کا رول لے کے آیا تھا, اور یہ دنیا کو نظر نہیں آ رہا کہ جو کشمیر کا معاملہ ہے, جتنا مودی اس میں مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے اتنا ہی یو این او کے اوپر بھی ہمیں الزام دینا چاہیے. کیونکہ یو این او کا پرووینس وہ استصواب رائے کروائے گا کشمیر میں, اور کشمیریوں کو ان کا حق دے گا. لیکن جتنی بھی دنیا ہے, جتنی اس وقت فرسٹ ورلڈ ہے, ان کی آنکھیں بند ہیں. ان کو جس طرح فلسطین میں ایٹروسٹیز نظر نہیں آ رہی, اسی طرح ان کو کشمیریوں کی جو حالات ہیں وہ نظر نہیں آ رہے کہ مودی نے کتنے مظالم ان کے اوپر ڈھائے ہوئے ہیں. اور ابھی سپریم کورٹ بھی ان کا کٹ پتلی کی طرح ہے. اس نے جو فیصلہ دیا ہے بالکل آئین اور قانون کے خلاف ہے, اور یہ اور مودی کی ہٹ درمی اور اس کی بدماشی کا عکاس ہے کہ سپریم کورٹ بھی اس کے جس طرح وہ چاہتا ہے اس طرح کے فیصلے کرتا ہے. آپ پوری دنیا میں آئسولیٹ ہونے کی بات کریں, ہندوستان کے آپ اندر کے حالات دیکھ لیں کہ جتنی بھی وہاں پہ اقلیتیں ہیں ان کے اوپر کس قسم کا جو ہے وہ ظلم ڈھایا جاتا ہے. کسی کو بھی جینے کا پراپر حق نہیں ہے. تو وہ جو سیکولر انڈیا تھا اس کا تو بالکل ایک تماشا مودی نے بنا کے رکھ دیا ہے, اور اپنی ہٹ درمی کی وجہ سے تمام جو اس کے ہمسائے ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی تعلقات خراب ہیں. لیکن مجھے تو اس بات پہ اچنبھا ہوتا ہے کہ کیا دنیا کو یہ نظر نہیں آ رہا. دنیا کو جب ہیومن رائٹس کی بات ہوتی ہے تو ایون کہیں اینیمل رائٹس اگر آ جائیں تو اس کے اوپر بڑی آہو بکا ہوتی ہے. لیکن جس طرح یہ کشمیریوں کے اوپر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, ان کو اپنی ایک زندگی گزارنے کی اجازت نہیں ہے, کرفیو لگا رہتا ہے, نہ لوگ پڑھ سکتے ہیں, انٹرنیٹ بند ہے وہاں پہ,
बिल्कुल उनको दुनिया से अलग थलग करके रखा हुआ और अपने मर्जी के कानून बनाते जा रहे हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट के जरिए। सर, जिस तरह से आप अक़वाम मुत्तहिदा का दुनिया की बात करें कि आलमी दुनिया को नज़र नहीं आता, यहाँ अक़वाम मुत्तहिदा का ना सिर्फ किरदार सामने आता है, OIC का किरदार सामने आता है। जलील अब्बास जिलानी ये कह रहे हैं कि अब वो OIC को और दीगर जो है आलमी इदारों को खतूत के ज़रिए आगाह करेंगे कि ये फ़ैसला हम मुस्तरद करते हैं। वो तो ऑलरेडी रिनॉन हैं, उनको दोबारा बता के क्या होगा? क्या पाकिस्तान की सुनवाई हो सकेगी? देखिए, पाकिस्तान का इस मामले में एक बहुत अच्छा करैक्टर है कि हमेशा पाकिस्तान ने बुलंदो बांग तरीके से इस मसले को उठाया है और सीसा पिलाई दवार की तरह वो कश्मीरियों के साथ खड़ा हुआ है। जब भी कश्मीरियों के ऊपर कोई मजालिम ढाए जाते हैं, कोई ऐसी बात होती है, तो पाकिस्तान उसी वक्त उसके ऊपर आवाज़ भी उठाता है और बिल्कुल हमें आवाज़ उठानी पड़ेगी, हमें इनको जगाना पड़ेगा, क्योंकि ये सोए रहते हैं, इनको कश्मीर के मजालिम नज़र नहीं आते। दुनिया में अगर कहीं कोई और मसला हो तो उसको बड़ा अच्छी तरह उजागर किया जाता है, UNO भी बीच में कूद जाता है, लेकिन जहाँ पे कश्मीरियों का मसला है या फ़लस्तीनियों का मसला है तो वहाँ पे OIC में भी सिर्फ इजलास की हद तक बातें होती हैं, या दूसरी तरफ UNO में भी करारदादें पेश कर दी जाती हैं। और जितने बड़े मुमालिक हैं वो हमेशा जालिम का साथ देता है, मजलूम का कोई साथ नहीं देता। तो पाकिस्तान का करैक्टर हमेशा इस लिहाज से बहुत अच्छा रहा है कि उसने हमेशा से मजलूम के लिए आवाज उठाई। सर, आप कह रहे हैं बड़े मुमालिक जालिम का साथ देते हैं, मजलूम का नहीं। अनफॉर्चुनेटली यहाँ ये कहना मेरा ख्याल है ज़्यादा बेहतर होगा कि मुसलमान मुमालिक जहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटीज़ आबाद हैं, सिर्फ ये बड़े मुमालिक उनका साथ नहीं देते, बाकी तो कहीं, जैसे आपने भी कहा कि एनिमल राइट्स को भी उजागर किया जाता है। अगर वेस्ट में किसी बड़े मुल्क में भी कोई मसला हो जाए तो तमाम तंजीमें एक्टिव होती दिखाई देती हैं। जी जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया। इसी बात के लिए तो रोना है इस बात का कि जितने बड़े मुमालिक हैं, अपने आप को फर्स्ट वर्ल्ड कहते हैं, ह्यूमन राइट्स चैंपियन कहते हैं, तो उनको ये मामलात फ़लस्तीन के या कश्मीर के नज़र नहीं आते। अभी इतना बड़ा फैसला हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने, जो अपने आप को बहुत बड़ी जमहूरियत कहता है, वहाँ पे किस किस्म का फैसला हुआ है, तो वो किसी की नज़र से नहीं गुजरेगा। अगर यही कोई चीज़ पाकिस्तान के अंदर हुई होती, अक़लियतों के खिलाफ कोई चीज़ आई होती, तो इतना शोर होगा मचाया जाता कि जो आसमान है उसको सर पे उठा लिया जाता। लेकिन जो कश्मीरियों के ऊपर साल से 75 साल से मजालिम ढाए जा रहे हैं, वो दुनिया को नज़र नहीं आते। और उसमें पाकिस्तान का हमेशा से किरदार बड़ा बेहतरीन रहा है। पाक अफवाज हो, पाकिस्तानी गवर्नमेंट हो, उन्होंने तमाम ने हमेशा कश्मीर के लिए आवाज़ उठाई है और दुनिया को झंझोड़ते भी रहते हैं कि उठो, आके अपनी खोलो और देखो कि ये किस तरह मोदी जो है वो अपने मजालिम डाल रहा है इंडिया के अंदर। जी ठीक हो गया। डॉक्टर साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? मैंने फिर अब्दुल्ला गुल साहब, मैंने सिर्फ 2 पॉइंट्स आपके सामने रखने। पहला पॉइंट तो ये कि खुद अमेरिका पहले जो शेयर्ड वैल्यूज़ की बात करता था इंडिया के हवाले से, अब वो शेयर्ड इंटरेस्ट की बात करते हैं और वाशिंगटन में ये बातें शुरू हो गई हैं कि वो शेयर्ड इंटरेस्ट भी इंडिया उनके मफाद में नहीं आ रहा, लिहाजा वाई नॉट वी लुक टूवर्ड्स पाकिस्तान। और इसी वजह से आपने देखा कि बहुत सारे लोग पाकिस्तान के अंदर आना शुरू हो गए, बल्कि उन्होंने कहा है कि वॉर ऑन टेरर में स्पेशली अफगानिस्तान से जो सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, हम पाकिस्तान के साथ ताउन करने के हवाले से तैयार हैं। इस वक्त हमारे चीफ साहब दौरा करने लगे हैं अमेरिका का और वहाँ पे हम शख्सियात के साथ मुलाकात करेंगे। और उसके साथ साथ उससे पहले सेंटकॉम के जनरल हों, जनरल एरिक, उन्होंने विज़िट पे किया और जो स्टेट डिपार्टमेंट के जो ऑफिशल्स हैं उन्होंने भी विज़िट पे किया। तो मैं समझता हूँ वो, और तीसरी बात ये कि जो इंडिया है उससे अब पूरी दुनिया इस वक्त तंग हो रही है। और मैं समझता हूँ कि इंडियन जो इकॉनमी है 75% वो वेस्ट के डिपेंडेंट है, बिकॉज गुड्स प्रोड्यूसिंग इकॉनमी नहीं है, सर्विसेज रेंडर्ड इकॉनमी है। वेस्ट ने जिस दिन मुंह मोड़ा उसकी इकॉनमी गिर जानी है और इंडिया अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ा मारे। वेस्ट मुंह मोड़ेगा या नहीं, अब्दुल्ला गुल साहब, ये सवाल यहाँ पे अहम है और पाकिस्तान का जवाब क्या होना चाहिए इस मौके पर, ये भी मैं आपसे जानना चाहूँगी। देखें, दोनों ने बड़ी मुफस्सल गुफ्तगू की है, बड़े दलाइल हैं उनके, लेकिन अभी देखना यह है कि जलील अब्बास जिलानी साहब ने कहा स्टेक होल्डर्स के साथ बैठेंगे। किन स्टेक होल्डर्स के साथ बैठेंगे? लॉकडाउन लगा, किसने हमारा साथ दिया? कश्मीर एनेक्स हो गया, किसने बात की? मुझे याद है PTI के सरबराह उस टाइम पे बतौर वजीर आजम अमेरिका के दौरे पे थे, उन्होंने कहा कि जी मैंने वर्ल्ड कप जीत लिया। कौन सा वर्ल्ड कप जीता? 27 जुलाई को वो वर्ल्ड कप जीता और 5 अगस्त को जो है वो उन्होंने एनेक्स कर लिया। क्या फौजें नजर नहीं आ रही थी? इसका मतलब यह है कि बात बड़ी, ये देखे ना, सीधी बात करनी चाहिए। मसला यह है कि अमेरिका ने जो उसके बाद से क्या सालिसी का कोई किरदार अदा किया? तो नहीं किया। उनकी इस क्रिमिनल एक्टिविटी के ऊपर किसी ने कुछ नहीं बोला। असल में ये क्राइम पाकिस्तान या कश्मीर के साथ नहीं, बल्कि ये क्राइम UN के साथ हुआ, क्योंकि UN की करारदादों को वायलेट किया गया और पिछले 4 साल से मुसलसल वायलेशन हो रही है।
लेकिन आपको यूएन के हवाले से वहां ये आलम है कि पाकिस्तान में तो ऑब्जर्वर ऑफिस मौजूद है, लेकिन क्या मकबूजा कश्मीर में ऑब्जर्वर दफ्तर रखा गया? तो अगर नहीं रखा गया तो फिर दुनिया ने क्या किया और अब क्या करेगी? ओआईसी को खतूत लिखेंगे, वही ओआईसी ना जिसने फलस्तीन को जो है वो गजा को जो है अभी बचा लिया है इसराइली हमले से, और फिर वही ओआईसी जिसने जो है वो जब इजलास बुलाया गया कश्मीर के हवाले से, तो आप मुझे बताएं कि सुषमा स्वराज को बुला लिया जो भारतीय वजीर खारजा थी। कमाल यह है कि नॉन इस्लामिक मुल्क का बंदा आपने बुला लिया, और वो भी इतनी जहर आलूद खातून थी कि वो अब मसला ये है कि ये सारी चीज अपनी जगह। अब अगर आपने सोचा कि सियासी, सिफारती और इखलाकी, तो ये पॉलिसी तो हो गई नाकाम। ये तो 7 दहाइयों से अगर कामयाब हुई होती तो इसके आपको नजर आ रहे होते। भाई वहां अजीत दोवल ने नक्शे के अंदर जो है पाकिस्तान का भी शामिल कर लिया, जो आजाद कश्मीर है मकबूजा के साथ साथ उसने वो शामिल कर लिया। फिर अभी जो भारत की जो पार्लियामान की नई बिल्डिंग का इफ्तिताह हुआ, उसके अंदर नक्शे के अंदर अखंड भारत के अंदर पाकिस्तान का नक्शा भी शामिल है। यानी कि वो यहाँ नहीं रुकेंगे। अब सुप्रीम कोर्ट को देखें, ये सुप्रीम कोर्ट इतनी, मैं कहता हूं कि कैंगरू कोर्ट तो बहुत छोटा लफ्ज है कि सुप्रीम कोर्ट वही हिंदुत्व की जबान बोल रही है कि वो अटूट अंग बोल रही है। भाई कोई उससे पहले ये पूछे कि अगर वो अटूट अंग है तो नेहरू ने जो 2 करारदादें यूएन के अंदर जमा कराई थी और कहा था कि ये मुतनाज़ा इलाका है और इसके ऊपर हक़ खुद इरादियत के जरिए हम फैसला करेंगे, तो फिर नेहरू की वो करारदादें वापस ले ली गई और बताया कि नेहरू ने ये गलत बोला। सर यहाँ तो फिर सवाल अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार पे आता है ना। अक़वाम मुत्तहिदा का तो किरदार देखे ना, लीग्स ऑफ द नेशन जो थी वो दूसरी जंग अजीम के बाद खत्म कर दी गई थी इस वजह से कि वो डिलीवर नहीं कर रही थी। आज अगर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल और बतौर इदारा वो इतना कमजोर हो गया कि वो भारत से लॉकडाउन ना खुलवा सका, वो फलस्तीन के अंदर जो है जंग बंदी नहीं करवा सकता, वो किसी किस्म का कोई लोगों को इंसानी मदद के ऊपर जो है सामान नहीं भिजवा सकता, तो फिर ऐसे इदारे को ताला लगाने का वक्त आ गया है। दूसरी बात यह है कि देखें सुप्रीम कोर्ट की बदमाशी देखें कि उन्होंने लद्दाख के स्टेटस के ऊपर बात नहीं की क्योंकि वो चाइना के साथ मामला चल रहा है। उन्होंने सिर्फ यहाँ के मामलात के ऊपर जो है मकबूजा वादी की जो है वो इस तरफ की बात कही है। ये बड़ा खतरनाक है। इसका नतीजा ये निकलेगा कि लोगों के अंदर जो एक तरफ तो आपने देखा कि पिछले 4 सालों के अंदर वहां आबादियाती नक्शा जो है वो तब्दील करना शुरू कर दिया और तकरीबन जो है 20 लाख लोग अभी तक जो है वो बसाए जा चुके हैं मुख्तलिफ जगहों से लाके। प्रॉपर्टी खरीदने के राइट्स दे दिए, उनकी जो वहां झंडा था वो खत्म कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी पार्लियामान के फैसले को जमहूरियत वो कहते हैं, लेकिन अंदाजा ये करें कि वो जमहूरियत जो है वो ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि कश्मीरी पार्लियामान क्या कह रही है और अदालत जो है वो नरेंद्र मोदी के ये वही जज हैं। यकीन मानिए कि जिन्होंने बाबरी मस्जिद पे, जिन्होंने जहां भी कहीं ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई और जिन्होंने वहां अफजल गुरु जैसे आदमी को जो कश्मीरी रहनुमा थे फांसी दे दी, ये कह के कि नो इनफ एविडेंस फाउंड अगेंस्ट अफजल गुरु बट टू सेटिस्फाई द इनर कॉन्शियस ऑफ द इंडियन पीपल वी आर हैंगिंग हिम। ये अंदाजा करें कि हम इंडिया की तसल्ली के लिए उसको सजाए मौत दे रहे हैं, हमारे पास कोई उसके खिलाफ जो है ठोस सबूत मौजूद नहीं है। तो ये अगर इंडिया को अगर आप देखें तो ये वही अदालत के जो जब भी बाबरी मस्जिद का फैसला हुआ, कुछ हुआ, ऐसे तमाम जजों को नरेंद्र मोदी ने अपनी गवर्नमेंट के अंदर जगह दे दी है। अगर ये यहाँ रुकेगा नहीं इसको जब तक के, और फिर एक जो सबसे बड़ी बात है, ये जो अमेरिका है ये बड़ा शातिर है। एक तरफ आर्मी चीफ जो है वो वहां दौरा कर रहे हैं और आज ही के दिन डॉक्टर साहब ने भी जिक्र किया कि आज के दिन ये फैसला आने का मतलब यह है कि अमेरिका एक बार्गेन चिप रख रहा है। वहां आधे से ज्यादा बाइडन इंतजामिया जो है भारतीय निजात है। वो आप देखें कि कमिला हैरिस को देखें, उनके जो जितने भी स्टाफर्स हैं उनको देखें, उनके जो काबीना के मेंबरान हैं उनको देखें, उनके जो
जुडिशरी के अंदर लोग बैठे हुए हैं वो भारतीय निषाद है, अब जो व्हाइट हाउस का अमला है वो भारतीय निषाद है। इसका मतलब यह है कि भारत एक खास तरीके से अपने लोगों को इस्तेमाल कर रहा है। दूसरी तरफ ऋषि सुनक जो है वो वहां बैठा हुआ है बरतानिया के अंदर, क्या चक्कर चल रहा है। ये आपका गजा का सेम फॉर्मूला, मैं आपके प्रोग्राम में आपको याद होगा मैंने गजा के ऊपर बात करते कहा था कि सेम फॉर्मूला कश्मीर के ऊपर अपनाएंगे। आप देख लें कि ये आज हो रहा है, और उन्होंने देख लिया कि दुनिया ने लॉकडाउन के बाद कमजोरी दिखाई, दुनिया ने उसके ऊपर कोई जिक्र नहीं किया। नतीजा ये निकला। अब्दुल्ला गुल साहब, आप जो बात कर रहे हैं, क्योंकि मुझे क्लोजिंग की जानिब बढ़ना है, मैं एक एक सेंटेंस में दोनों मेहमानों की जानिब जाऊंगी और उनसे उनका रिएक्शन देखती हूँ कि आप कश्मीर की जानिब से क्या रिएक्शन एक्सपेक्ट करें। सर, आप कुछ कहना भी चाहे थे, अपनी बात मुकम्मल करें। मेरा ख्याल है अब्दुल्ला गुल साहब ने बड़ी खूबसूरती से सारे मनाजिर को आपके सामने रख दिया है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को पैसिव मोड से निकलकर एक्टिव मोड में जाना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान के लिए बड़ी ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है, बिकॉज इंडिया बुरी तरह एक्सपोज हो चुका है। शेरबिन की रिपोर्ट हो, सारो का स्टेटमेंट हो, ह्यूमन राइट्स काउंसिल जो यूनाइटेड नेशंस की है, रिपोर्ट ऑफ फैटफ है, EU डिसइंफो लैब है, बहरहाल में डेथ स्क्वाड है। तो मेरा ख्याल में इस वक्त हमारे पास मौका है। दूसरा ये कि बैलेंस ऑफ पावर क्रिएट किए बगैर, जहाँ पे इशारा दे रहे हैं हमीद अब्दुल्ला गुल साहब, उसके बगैर कश्मीर आज़ाद नहीं होगा। अफगानिस्तान में जब तक बैलेंस क्रिएट नहीं हुआ था, सोवियत के खिलाफ कामयाबी नहीं थी। अमेरिका बरतानिया के खिलाफ जब तक फ्रेंच ने बैलेंस क्रिएट नहीं किया था अमेरिका में, अमेरिका को आज़ादी हासिल नहीं थी। ये नाउ दिस इज़ द टाइम कि जहाँ पे हम उठें। और मैं समझता हूँ कि कश्मीरी जो है अनंतनाग के जो वाक़या हुआ था उसके बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा हुआ हूँ कि कश्मीरी रेजिस्टेंस उठेगी और इंडिया पछताएंगे जो जिस तरह की पॉलिसी वो अडॉप्ट। ठीक हो गया सर, वक्त कम है, वरना हम आपसे दीगर भी चीज़ों को जानने की ज़रूर जुस्तजू रखते हैं। नसीम साहब, आप इसको किस तरह से वाइंड अप करेंगे? जैसे कश्मीरियों के रिएक्शन पे हम बात कर रहे थे, एक लाइन में बता दीजिए। देखिए, बिल्कुल इस वक्त निगरान हुकूमत जो है उसको एक्टिव होकर इस बात को दुनिया को बावर करवाना चाहिए। हमारा सेनेट का इजलास होना चाहिए, उसके अंदर करारदाद पास होनी चाहिए। तो बिल्कुल हम एक आवाज़ उठा सकते हैं और उठा भी रहे हैं, और उसको मज़ीद मौसर तरीके से पाकिस्तान को आवाज़ उठानी चाहिए और दुनिया को बताना चाहिए कि कश्मीरियों के साथ 75 साल से क्या मजालिम ढाए जा रहे हैं। जी ठीक हो गया। अब्दुल्ला गुल साहब, एक लाइन में आप भी कश्मीरियों के रिएक्शन के हवाले से कुछ बता दीजिए, क्या हो सकता है, क्या एक्सपेक्ट करें? सरेंडर और अपीजमेंट की पॉलिसी खत्म करके डिफाइंस और डायलॉग की पॉलिसी को अपनाना पड़ेगा। और दूसरी बात जो है बड़ा वाज़ेह है, अगर यही काम मुल्तान में हुआ होता, फैसलाबाद में हुआ होता, तो तब क्या हम सियासी, सिफारती और इखलाकी बुनियाद पर मदद करते? जब शहर कट जाती है तो जिस्म ज्यादा देर जिंदा नहीं रहता। ठीक हो गया सर, आपने अपना ओपिनियन शेयर कर दिया। क्या अक़वाम मुत्तहिदा 1945 के चार्टर के तहत दुनिया में अमन व अमान और इंसाफ फराहम करने में कामयाब रहा? यही हमारा है बुनियादी सवाल। पब्लिक पोल को डिस्कस करते हैं। 33% को ऐसा लगता है कि कामयाब रहा, जबकि 67% ऐसा नहीं मानते हैं। अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे जिन्होंने अपने कीमती वक्त और कीमती तज्ज़िये से आगाह किया। और नाज़रीन, आपसे इजाज़त लेंगे अल्लाह के बाद।